أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين تب ابراہیم بولے کہ فرشتوں یہ تو بتاؤ کہ تمہارے آنے کا اور کیا مقصد ہے فرشتوں نے جواب دیا کہ ہم ایک مجرم قوم کو تباہ کرنے کے لیے بھیجے گئے ہیں کہ ہم ان پر مٹی کے پتھروں کی بارش کریں گے حد سے بڑھ جانے والوں کو تباہ کرنے کے لیے تمہارے رب کے یہاں سے ہر پتھر پر نام لکھا ہوا ہے عذاب سے پہلے ہم نے ایمان والوں کو اس بستی سے باہر نکال لیا ہم نے اس بستی میں مسلمانوں کا صرف ایک ہی گھر پایا جو لوگ دردناک عذاب سے ڈرتے ہیں ان کی عبرت کے لیے ہم نے وہاں ایک نشان چھوڑ دیا اور فرعون کی طرف موسیٰ کو ہم نے کھلی دلیل کے ساتھ رسول بنا کر بھیجا اس واقعے میں بھی درس نصیحت ہے اپنے شاہی وزیر سمیت فرعون اپنی اکڑ پر قائم رہا اور کہنے لگا کہ یہ موسیٰ جادوگر یا دیوانہ ہے پھر ہم نے فرعون اور اس کے لشکروں کو پکڑ کر دریا میں پھینک دیا تب وہ اپنے آپ پر لعنت ملامت کر کے ذلت کی موت مر گئے اور قوم عاد کی تباہی میں بھی عبرت ہے ہم نے ان پر ایک ایسی آندھی چلائی کہ اس قوم کی جڑ کٹ گئی یہ آندھی جس چیز پر سے گزر گئی اسے چورا چورا کر ڈالا اور قوم سمود کے حال میں بھی عبرت ہے جب انہیں تنبیہ کر دی گئی کہ بس تھوڑے سے وقت مزے کر لو انہوں نے اپنے رب کے احکامات کے خلاف کیا بس ان کو بجلی کی ایک ہی گرج دار کڑک نے تباہ کیا اور پھٹی آنکھوں اپنی بربادی کا منظر دیکھ کر مر گئے پھر کبھی وہ اٹھ نہ سکے اور بدلہ لینے کی ان کی طاقت فنا ہو گئی اور اس کے پہلے نوح کی قوم بھی برے حال ڈوب مری یقیناً یہ لوگ بہت ہی نافرمان تھے والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون ہم نے آسمان کو اپنے دست قدرت سے بنایا کہ چیز کتنی بھی پھیلاؤ والی ہو بنا کر دکھا دینا صرف ہماری شان ہے اور زمین کو ہم نے فرش بنا کر بچھا دیا
اور ہماری بچھایت بھی نعمت سے کتنی بھرپور ہے۔ ہم نے ہر چیز کی جوڑے جوڑے میں پیدائش جاری فرمائی تاکہ تم دھیان کرو، اللہ کی طرف تیز قدم سے چل پڑو۔ میں تم کو اللہ کی طرف سے صاف صاف در سنانے آیا ہوں، اللہ کے ساتھ ملا کر دوسرے معبود بنانا چھوڑ دو، میں نے تم کو صاف صاف اطلاع کر دی ہے۔ ان سے پہلوں کے پاس جب کوئی رسول آیا تو انہوں نے بھی ایسی ہی بات کہہ دی کہ جادوگر یا دیوانہ ہے۔ کیا جھوٹ کی حمایت کے لیے وصیت میں کہتے ہوئے مرے ہیں؟ نہیں، بلکہ یہ لوگ شرارتی ہیں۔ آپ ان کی پرواہ نہ کرو، آپ پر الزام نہیں رہا، نصیحت کرنا جاری رکھو، بے شک ایمان والوں کو نصیحت نفع دیتی رہے گی۔ میں نے جناتوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے، میں ان سے روزی چاہوں یہ میرا ارادہ نہیں، اور نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھانا کھلائیں، بے شک اللہ روزی دینے والا اور بڑی مضبوط قوت والا ہے۔ بے شک ان ظالموں کے پاپ کا گھڑا بھر گیا ہے جیسا ان کے سنگی ساتھیوں کا بھر چکا تھا، جلدی کیوں کرتے ہیں؟ اب عذاب آیا ہی چاہتا ہے، تب بڑی خرابی ہوگی کافروں کے لیے اس دن کے آ جانے پر جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والطور وکتاب مسطور فی رق منشور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، قسم ہے طور کی اور اس کتاب کی جو خوب لکھی جائے گی، کشادہ ورقوں میں عقیدت سے لکھی جائے گی، اور آباد گھر کی قسم اور اونچی چھت کی قسم، جوش مارتے سمندر کی قسم، بے شک آپ کے رب کا عذاب واقع ہو کر رہے گا، اسے کوئی بھی روک نہیں سکتا۔ جس دن آسمان تھر تھر کانپتے ہوئے چکرانے لگے گا اور پہاڑ تیزی سے اڑ کر اپنی جگہ چھوڑ دیں گے، بس اس دن جھٹلانے والوں کی بڑی خرابی ہوگی جو بے مقصد بحث میں کھیل تماشے کے لیے الجھتے رہتے ہیں۔ اس دن دھکے مار کر جہنم کی طرف لے جائے جائیں گے۔ یہ وہ آگ ہے جس کو تم دنیا میں جھوٹ سمجھتے تھے کہ یہ بھی کوئی جادو ہے، یہ تم کو برابر دکھائی نہیں دے رہا ہے، اس میں داخل ہو جاؤ، اب چاہے صبر کرو یا نہ کرو تمہارے لیے برابر ہے، آج تم کو تمہارے کیے ہوئے اعمال کی سزا دی جائے گی۔ بے شک متقی لوگ اس دن نعمتوں سے بھری جنتوں میں ہوں گے، ان کا رب انہیں بھرپور میوے عطا فرمائے گا،
بہت لذت لے کر کھا رہے ہوں گے، ان کے رب نے ان کو آگ کے عذاب سے بچا لیا ہوگا۔ خوب جی بھر کر کھاؤ اور پیو، تمہارے نیک اعمال کا بدلہ ہے جو تم اس کے پہلے کیا کرتے تھے۔ قطار میں بچھائے ہوئے، سجائے ہوئے تختوں پر تکیہ لگا کر آرام سے ہوں گے، اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے ہم ان کا بیاہ رچائیں گے۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولاد نے ایمان کے ساتھ ان کی اتباع کی، تو ہم ان کی اولاد کو بھی ان کے ساتھ جنت میں ملا دیں گے۔ لیکن کسی کے عمل میں سے کوئی چیز کم کر کے ہم دوسرے کسی کو دینے والے نہیں۔ ہر شخص اپنے اپنے عمل کے بدلے میں گروی رہ گیا، ہم ان کو بھرپور میوے اور دل پسند گوشت کھانے کو عطا فرمائیں گے۔ آپس میں محبت سے شراب کے جام کی چھینا جھپٹی کریں گے، جس میں کوئی فضول بکواس اور گناہ کی بات نہ ہوگی۔ غلاف میں رکھے موتیوں کی طرح حسین لڑکے اہل جنت کی خدمت کے لیے ہر طرف سے دوڑتے پھرتے ہوں گے۔ دنیا کی زندگی کیسی گزری تھی، اس کے بارے میں اہل جنت ایک دوسرے سے متوجہ ہو کر حالات دریافت کرتے ہوں گے۔ کہیں گے، ہم نے تو اس سے پہلے اپنے گھر بار میں رہتے ہوئے اللہ سے ڈر کر اپنی زندگی گزار دی، بس اللہ نے ہم پر احسان فرمایا کہ ہم کو آگ کی لپٹوں سے بچا لیا۔ ہم تو اس سے پہلے اسی ایک کو دعا میں پکارتے تھے، یقیناً وہ بڑا احسان فرمانے والا اور نہایت رحم والا ہے۔ فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم۔ بس آپ نصیحت کرنا جاری رکھو، آپ کے رب کی آپ پر بڑی نعمت ہے، آپ نہ کاہن اور نہ دیوانے ہو، آپ کے مخالف بھی کیا بکتے ہیں کہ یہ شاعر ہے، ہم کو انتظار ہے کہ یہ کسی حادثے کا شکار ہو جائے۔ آپ کہہ دو کہ اچھا تم انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں۔ کیا بالغ ہوتے ہوئے بھی ان کی عقلیں ان کو ایسا حکم دیتی ہیں، یا پھر یہ شرارتی لوگ ہیں؟ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس نے یہ قول خود ہی بنا لیا ہے، بلکہ ان کو ایمان نہیں لانا ہے اس لیے بے چکی بات کرتے ہیں۔ اگر یہ لوگ اپنے اعتراض میں سچے ہیں تو پھر ایسا کوئی کلام تو بنا کر لے آئیں۔ کیا یہ لوگ بغیر کسی چیز کے بن گئے، یا انہوں نے اپنے آپ کو خود ہی پیدا کر لیا ہے؟ تو کیا آسمانوں اور زمین کو انہوں نے پیدا کیا؟ ایسا دعویٰ تو یہ نہیں کر سکتے، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ یہ لوگ یقین سے محروم ہیں۔ کیا آپ کے رب کے خزانے ان کے ہاتھ آ گئے، یا یہ لوگ ہمارے خزانوں کے افسر ہیں؟ کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے
جس پر چڑھ کر یہ لوگ آسمانی باتیں سن آتے ہیں، اگر ایسا ہو تو ان کا کوئی سن کر آنے والا اپنی کھلی دلیل پیش کرے، کیسی بے سند بات کرتے ہو، اللہ کے لیے بیٹیاں اور تمہارے لیے بیٹے، اے نبی کیا آپ نے اپنی دعوت پر ان سے کسی اجر کا سوال کیا ہے کہ خرچ کا بوجھ پڑنے سے یہ لوگ دب مرے ہوں، یا ان کے پاس غیبی معلومات ہیں جن کو انہوں نے لکھ رکھا ہے، یا کسی داؤ گھات کا ارادہ رکھتے ہیں؟ تو اب کافروں پر سخت کارروائی کی جائے گی کہ اللہ کے سوا ان کا کوئی اور معبود ہے، ان کے شرک سے اللہ ہر طرح بے عیب ہے، پاک ہے۔ اگر آسمان سے کوئی ٹکڑا گرتا ہوا دیکھ لیں تو پہلے تو یہی کہیں گے کہ گھنا بادل ہے، ان کو چھوڑ دو، یہاں تک کہ ان کی اس دن سے ملاقات ہو جائے جس میں ان کے ہوش اڑ جائیں گے۔ وہ دن ایسا ہوگا کہ ان کی کسی تدبیر سے ان کا کچھ کام نہ بن سکے گا، اور ان کی مدد بھی کہیں سے نہ کی جائے گی۔ بے شک ظالموں پر اس عذاب کے سوا اور بھی عذاب ہوتے رہیں گے، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں۔ آپ کے رب کا حکم آنے تک صبر سے جمے رہو، آپ ہماری نگاہ خاص سے ہماری حفاظت میں ہو۔ جب کھڑے ہو اپنے رب کی تسبیح اور اس کی حمد کے ساتھ بیان کرتے رہو، اور رات میں بھی اس کی تسبیح بیان کرو، اور ستاروں کے پیٹ پھیر کر جانے تک اس کی تسبیح میں لگے رہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ستارے کی قسم، جب وہ گرنے لگے تمہارے یہ صاحب صحیح راہ بھولے نہیں اور غلط راہ پر چلے نہیں، اپنے جی سے کوئی بات بنا کر نہیں بولتے، یہ تو بس وہ بات کہتے ہیں جو ان کی طرف وحی کی جاتی ہے۔ یہ علم ان کو سکھایا ہے سخت قوت والے نے، جلوہ نمائی کے منظر والا ٹھیک سیدھا نمودار ہوا، اور وہ آسمان کے بہت اونچے کنارے پر تھا، پھر نزدیک آتے آتے قریب ہو کر سامنے آ گیا، تو دو کمان کے برابر یا اس سے کچھ کم فاصلے پر آ گیا۔ تب اللہ نے اپنے بندے کی طرف جو پیغام بھیجنا تھا اس کی وحی کر دی، جو کچھ اس نے دیکھا اس کے دل نے غلط نہیں جانا، اپنی آنکھوں سے جو کچھ اس نے دیکھا تم کو اس پر جھگڑنے سے کیا حاصل؟ اس نے جبرائیل کو ایک بار اور بھی اصلی صورت میں دیکھا ہے، جہاں کانٹے دار بیری کی طرح روک لگی ہے، اعلیٰ درجے کی جنت کی قیام گاہیں اسی سرحد کے پاس لگی ہیں۔ جب بیری کے درخت پر چھانے والی نورانی گھٹا چھائی ہوئی تھی، نگاہ میں ٹیڑھا پن نہیں آیا اور حد سے آگے نہیں بڑھی۔ بے شک انہوں نے اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھیں، تم بھی لات و عزا کو دیکھ لو کہ ان کی کیا حیثیت ہے۔ اور تیسرے نمبر والا
منات آخر کس کام کا ہے کہ تم کو بیٹے اور اللہ کے لیے بیٹیاں، تب تو یہ بڑی بے ڈھنگی تقسیم ہے۔ تم اور تمہارے باپ دادوں نے یہ سب نام دھر لیے ہیں، اللہ نے کبھی ایسی نامعقول باتوں پر کوئی سند نہیں اتاری۔ یہ لوگ اپنے گمان اور اٹکل کی پیروی کرتے ہیں اور منچاہی باتیں ہانکتے ہیں، جبکہ ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے ہدایت آ چکی ہے۔ اب انہیں ایسی حرکتوں سے دور رہنا چاہیے۔ کیا انسان جو تمنا کرتا ہے وہ سب پوری ہو جاتی ہے؟ یاد رکھو کہ آخرت اور پہلی زندگی سب اللہ کے اختیار میں ہے۔ وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى آسمانوں میں کتنے بہت سارے فرشتے ہیں، مگر ان میں سے کسی کی سفارش کسی چیز میں کام نہیں دیتی۔ ہاں مگر یہ اور بات ہے کہ اللہ اجازت دے اس کے بعد جس شخص کے حق میں سفارش قبول فرمانا چاہے اور راضی ہو۔ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ فرشتوں کے نام زنانہ رکھتے ہیں۔ فرشتوں کے بارے میں ان کو کچھ علم تو ہے نہیں، اٹکل اور گمان کی بات کے پیچھے پڑے ہیں، جبکہ اٹکل اور گمان حق کے مقابلے میں کچھ حیثیت نہیں رکھتا۔ پھر جو اکڑ بتا کر ہمارے نصیحت نامے سے پھر گیا اور دنیا کی زندگی کے سوا اس کا کچھ مقصد ہی نہیں رہا، تو آپ بھی اس کی پرواہ نہ کرو، ان کے علم کی پہنچ بس یہیں تک ہے۔ آپ کے رب کو خوب معلوم ہے کہ اس کی راہ چھوڑ کر کون دور بھاگا ہے اور ہدایت پر کون چل رہا ہے، یہ بھی اسے اچھی طرح معلوم ہے۔ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے سب کا سب اللہ کا ہے، تاکہ برے عمل کرنے والوں کو ان کے برے کاموں کا بدلہ دے اور نیکی کرنے والوں کو اچھے سے اچھا نیک بدلہ عطا فرمائے۔ وہ جو بڑے بڑے گناہوں سے بچتے ہیں اور بے حیائی کی باتوں سے دور رہتے ہیں، مگر ہلکے قصور کا کوئی داغ دھبا لگ جائے تو بے شک آپ کے پروردگار کی مغفرت میں بڑی گنجائش ہے۔ وہ تم کو خوب جانتا ہے، جب زمین سے تمہاری اٹھان کی اور جب تم اپنی ماؤں کے پیٹ میں نازک حالت میں تھے، بس اپنے آپ کو بڑا پاک صاف نہ بتاؤ۔ وہ خوب جانتا ہے کہ کون سب سے اچھا پرہیزگار ہے۔ أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تذر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى
وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى وَقَوْمَ نُوحٍ مِنْ قَبْلُ إِنَّهُمْ كَانُوا هُمْ أَظْلَمَ وَأَطْغَى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. جس نے منہ پھیرا ذرا تم بھی اس کا حال دیکھ لو، کچھ تھوڑا سا دیا اور ہاتھ روک لیا کہ اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ دیکھ رہا ہے کہ موسیٰ کے صحیفوں میں جو خبر تھی اس کو نہیں پہنچی، اور ابراہیم جو وفادار تھا اس کی تعلیم بھی نہیں معلوم ہو سکی. اس تعلیم کا خلاصہ یہ ہے کہ کوئی کسی کا بوجھ نہ اٹھائے گا، اور یہ کہ انسان کو آخرت میں وہی کچھ ملنا ہے جس کی اس نے خود محنت کوشش کی ہوگی، اور بہت جلد اس کی محنت کا جائزہ لیا جائے گا، پھر اس کی محنت کی پوری جزا دی جائے گی، اور یہ کہ سب کی آخری سرحد تیرے رب تک پہنچ کر ختم ہوگی، اور وہی خوشی دے کر ہنساتا ہے اور غم دے کر رلاتا بھی ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ موت اور زندگی بھی وہی عطا فرماتا ہے، اور یہ کہ اسی نے نرمادہ کا جوڑا بنا دیا ایک بوند سے جب ٹپکائی گئی، اور یہ کہ دوسری بار زندہ کر کے اٹھانا اسی کے ذمہ ہے، اور یہ کہ اسی نے محتاج کو غنی بنا کر مالدار کر دیا، اور یہ کہ وہی رب ہے اس ستارے کا جس کا نام شعرا ہے. یقینی بات ہے کہ اس نے اگلے عاد والوں کو تباہ کیا، اس سمود کو تباہ کر دیا کہ اس قوم کا کوئی باقی نہ رہا، اور ان سے پہلے نوح کی قوم کو بھی ڈبو کر مار ڈالا. یقیناً یہ بڑے ظالم اور بڑے شرارتی لوگ تھے، اور کئی بستیوں کو الٹا الٹا کر پھینک دیا، ایسی آبادی پر عذاب کا گھیرا ڈال کر ڈھانک دیا. اب تم اپنے رب کی کس کس نعمت میں شک کرو گے؟ جیسے پہلے لوگوں کو ڈرانے والے آئے تھے، یہ بھی تم کو عذاب سے ڈرانے آئے ہیں. آنے والی بہت نزدیک آ پہنچی. اللہ کے سوا کوئی نہیں جو اس کے آنے کے وقت کو کھول سکے. کہ تم کو اس بات سے تعجب لگتا ہے، ہنستے ہو روتے کیوں نہیں؟ اور کیا تم غفلت میں بات ٹال رہے ہو؟ بس سجدہ اور عبادت صرف اللہ کے لیے کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. شروع الله کے نام سے
جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قیامت قریب آ چکی اور چاند پھٹ گیا، اور یہ تو کیسی ہی نشانی دیکھ لیں، کترا کر منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں اجی یہ تو جادو ہے، جادو میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ انہوں نے آنکھوں جیسی بات کو بھی جھٹلایا اور اپنی منمانی کرتے رہے۔ ہر حکم کے پورا ہونے کا ایک وقت مقرر ہے، جبکہ ان کے پاس کتنی خبریں آ چکی ہیں جس میں ان کے لیے بڑی عبرت ہے۔ دانش مندی کی بات ان تک پہنچا دی گئی، مگر ان کو نصیحت کام نہیں دیتی۔ تم اب ان سے منہ پھیر لو کہ ان پر وہ دن آ جائے کہ جب پکارنے والا ان کو بھیانک منظر کی طرف بلائے گا، مارے خوف کے ڈراؤنی نگاہ سے حشر کا منظر دیکھتے ہوئے قبروں سے نکل رہے ہوں گے، جیسے ٹڈیوں کے غول ہوں۔ ایک بلانے والے کی آواز پر نیچے منڈی ڈالے دوڑتے ہوں گے، کافر چلا چلا کر بولیں گے کہ یہ دن بڑا ہی سخت ہے۔ ان کے پہلے نوح کی قوم بھی جھٹلا چکی ہے، انہوں نے ہمارے بندے کو جھٹلایا اور بولے کہ یہ دیوانہ ہے، اور اسے بہت جھڑکا ڈانٹا اور دبانے کی کوشش کی۔ نوح نے اپنے رب سے دعا کی کہ مجھے دبا دیا گیا ہے، تو میری مدد کر، بس ہم نے پانی انڈیلنے کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے اور زمین سے پانی کے چشمے ابلنے لگے۔ ہمارے حکم کو لاگو کرنے کے لیے پانی کی جتنی مقدار ضروری تھی پانی جمع ہو گیا، اور ہم نے نوح کو ایک کشتی پر سوار کر دیا جو تختوں اور میخوں والی تھی۔ ہماری نگرانی میں یہ کشتی چلنے لگی۔ ہم نوح کی ناقدری کا انتقام لینا چاہتے تھے، ہم نے اس کشتی کو ایک نشان بنا کر چھوڑا، کیا ہے کوئی سوچنے سمجھنے والا۔ میرے ڈرانے سے بھی جو لوگ نہ مانے ان پر میرا عذاب کیسا رہا۔ البتہ تحقیق نصیحت حاصل کرنے کے لیے ہم نے اس قرآن کو آسان کر دیا ہے، تو کیا کوئی ہے اس نصیحت کو قبول رکھنے والا؟ قوم عاد نے بھی تکذیب کی، پھر انہیں پتہ چل گیا کہ میرا عذاب اور ڈرانا کیسا رہا۔ ایک دن ان پر ایسا عذاب آیا کہ ہم نے تیز آندھی ان پر چلا دی، ان کی نحوست ان پر چھا گئی۔ یہ آندھی لوگوں کو اس طرح اکھاڑ دیتی تھی جیسے کھجور کی ڈالیاں ٹوٹ کر پڑی ہوں۔ تب ان کو معلوم ہو گیا کہ میرا عذاب اور ڈرانا کیسا رہا۔ ہم نے یقیناً اس قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا ہے، تو کوئی ہے جو اس سے نصیحت حاصل کرے؟ قذبت ثمود بالنذر فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه انا اذا لفی ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر۔ ثمود نے بھی پیغمبروں کی بات کو جھٹلایا، کہنے لگے کہ کیا ہم میں کا ایک آدمی یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ ہم اس کے حکم کی پابندی کریں گے؟ اگر ہم نے ایسا کیا تو راہ بھولے اور پاگل پن کا شکار ہوئے۔
کہ ہم سب کے درمیان اسی پر نصیحت اتاری گئی؟ نہیں، بلکہ یہ جھوٹا اور شر پھیلانے والا ہے۔ ابھی کل ہی ان کو معلوم ہوا جاتا ہے کہ جھوٹا اور شر پھیلانے والا کون ہے۔ پہلے تو ان کی آزمائش کے لیے ہم ایک اونٹنی بھیجنے والے ہیں، بس ان کے انجام کا انتظار کرو اور صبر سے جمے رہو۔ ان کو خبردار کر دو کہ ان کے بیچ پانی پلانے کی باری تقسیم کر دی گئی ہے اور ہر ایک کو اپنی باری کے وقت ہی حاضر ہونا پڑے گا۔ انہوں نے اپنے ایک چودھری کو بلایا، اس نے ہاتھ چلا کر اونٹنی کے پاؤں کاٹ دیے۔ تب میرا عذاب آ گیا اور ڈر سنانے کے بعد ان کا انجام کتنا خراب ہوا۔ ہم نے ان پر ایک زوردار آواز بھیجی کہ یکایک وہ ایسے ٹکڑے ہو گئے جیسے ٹوٹی ہوئی باڑھ کا چورا ہو۔ بے شک قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے ہم نے آسان کر دیا ہے، بس کوئی ہے کہ نصیحت مان لے وے۔ لوط کی قوم نے بھی ڈر سنانے والوں کی بات کو نہیں مانا، تو ہم نے ان پر پتھروں کی بارش کر دی، مگر لوط کی بات ماننے والوں کو رات کے پچھلے حصے میں ہم نے بچا لیا۔ ہماری طرف سے یہ نعمت تھی، جو کوئی ہمارا حق مانے ہم اسے ایسی جگہ عطا فرماتے ہیں۔ لوط نے ان کو ہمارے عذاب سے بار بار خوف دلایا، مگر انہوں نے لوط کی ہر اطلاع پر شک کیا۔ انہوں نے لوط کے مہمانوں کو چھین لینے کی دھونس جمائی، ہم نے ان کی آنکھیں مٹا ڈالی۔ میرے ڈرانے پر بھی نہ مانے تو اب چکھو میرا عذاب، ان کو صبح سویرے ہی عذاب نے دھر لیا۔ میرے ڈرانے کے بعد بھی نہ مانے تو چکھو میرا عذاب۔ کچھ شک نہیں کہ ہم نے قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا ہے، کوئی ہے جو سوچے سمجھے۔ وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كُلِّهَا فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرْ أَكُفَّارُكُمْ خَيْرٌ مِّنْ أُولَائِكُمْ أَمْ لَكُمْ بَرَاءَةٌ فِي الزُّبُرْ أَمْ يَقُولُونَ نَحْنُ جَمِيعٌ مُنْتَصِرْ سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرْ بَلِ السَّاعَةُ مَوْعِدُهُمْ وَالسَّاعَةُ أَدْهَى وَأَمَرُ إِنَّ الْمُجْرِمِينَ فِي ضَلَالٍ وَسُعُرْ يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ ذُوقُوا مَسَّ سَقَرَ إِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ إِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ وَنَهَرٍ فِي مَقْعَدِ صِدْقٍ عِندَ مَلِيكٍ مُقْتَدِرٍ۔ اور فرعون والوں کے پاس بھی ڈر سنانے والے آئے، انہوں نے ہماری سب نشانیوں کو جھٹلایا، بس ہم نے بھی انہیں کس کر ایسا زبردست پکڑا کہ چھوٹ نہ سکے۔ تم سے پہلے کے لوگ زیادہ خوشحال تھے یا آج کے تمہارے کفار؟ یا کسی آسمانی کتاب میں تمہارے لیے کوئی خاص رعایت دی گئی ہے؟ یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم سب جمع ہو کر مقابلہ کریں گے؟ ان کا مجمع بکھیر دیا جائے گا اور پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے، بلکہ ان کے لیے اصل وعدے کا وقت تو قیامت ہے، اور یہ گھڑی بہت زیادہ سخت اور کڑوی ہے۔ مجرم لوگ گمراہی اور پاگل پن کا شکار ہیں۔ جس دن یہ لوگ منہ کے بل آگ میں گھسیٹے جائیں گے تو ان سے کہا جائے گا کہ تیز جلن کا عذاب چکھتے رہو۔ بے شک ہم نے ہر چیز کو اس کا اندازہ مقدر فرما کر پیدا کیا ہے، ہمارا حکم تو بس ایک پلک جھپکنے کے وقت میں لاگو ہو جاتا ہے۔ تمہارے ہم خیال لوگوں کو اس کے پہلے ہم نے برباد کر ڈالا، تو کیا پھر بھی تم کو نصیحت نہیں مل سکی؟ ان کے فعل کی ہر چیز کو ہم نے اعمال نامے میں درج کر لیا ہے، اور وہ کام چاہے چھوٹا ہو یا بڑا، سب کا سب لکھ لیا گیا ہے۔ پرہیزگار لوگ جنت میں ہوں گے اور نہریں ان کے استعمال میں ہوں گی۔ اقتدار والے بادشاہ کے دربار میں صداقت والے اپنا اعلیٰ مقام پا لیں گے۔
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان فأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے رحمان ہے جس نے قرآن سکھایا اسی نے انسان کو پیدا فرمایا اسی نے انسان کو بولنا سکھایا سورج اور چاند حساب سے برابر چل رہے ہیں ستارے اور درخت سب کے سب سجدہ کرتے ہیں آسمان کو اسی نے بلند فرمایا اور میزان قائم کر دی تم کو حکم دیا کہ وزن کی تول میں شرارت نہ کرو انصاف کے ساتھ ٹھیک ٹھیک وزن قائم رکھو اور تول میں کمی نہ کرو اور زمین کو مخلوق کے لیے بچھا دیا اس میں طرح طرح کے میوے اور کھجور جس کے اوپر غلاف لپٹے ہوئے ہیں پیدا فرمائے اور کھانے کے لیے اناج جس میں بھوسا بھی ہوتا ہے اور خوشبودار ذائقہ تو پھر اے تم دونوں اپنے رب کی کس کس نعمت کی تکذیب کر سکو گے ٹھیکرے کی طرح کھن کھن بجنے والی مٹی سے انسان کو پیدا فرمایا اور جناتوں کو آگ کے شعلے سے پیدا فرمایا بس تم دونوں اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے دونوں مشرق اور دونوں مغرب کا رب وہی ہے تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے اسی نے دونوں دریا ملا کر ساتھ ساتھ چلا دیے پھر دونوں کے بیچ آڑ رکھ دی کہ اپنی اپنی حد سے باہر نہیں جا سکتے پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے دونوں سمندروں سے موتی اور مونگا نکلتا ہے اب تم بتاؤ کہ اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے پہاڑوں کی طرح اونچے اونچے جہاز جو سمندر میں چلتے ہیں اسی کے ہیں اب تم ہی بتا دو کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام فبأی آلائے ربکما تکذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان. زمین پر جو کوئی ہے سب کے سب فنا ہو جائیں گے، جلال اور عزت والے تیرے رب کا وجود ہی باقی رہے گا، بس اپنے رب کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ آسمانوں اور زمین میں جو کوئی ہے سب کے سب اسی ایک سے مانگتے ہیں، اور اس کی یہ شان ہے کہ ہر دن کام میں مصروف ہے. تم اپنے رب کی کون سی نعمت کی تکذیب کرو گے؟ اے دونوں بوجھل قافلے والو، ہم بہت جلد تمہارے حساب نپٹا دیں گے. اے تم دونوں اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلانے کی جرأت کر سکو گے؟ اے جنات اور انسان، اگر تم سے ہو سکے تو آسمانوں اور زمین کی سرحدوں سے باہر نکل جاؤ. نہیں نکل سکو گے، مگر اس کے لیے تم کو بڑا زور لگانا پڑے گا. بس تم اپنے رب کی کسی ایک نعمت کا بھی انکار نہ کر سکو گے. تم پر آگ کے شعلے اور پگھلا ہوا تانبا چھوڑا جائے گا کہ اس کا مقابلہ نہ کر سکو گے. تم اپنے رب کی کسی بھی نعمت کو جھٹلانے کی ہمت نہ کر سکو گے. جب آسمان پھٹ جائے گا اور گرم تیل کی تلچھٹ کی طرح سرخ گلابی ہو جائے گا، تم اپنے رب کی کس کس نعمت سے انجان بنے رہو گے؟ وہ دن ایسا ہوگا کہ کسی انسان اور جنات سے اس کے گناہ کے بارے میں زیادہ پوچھنے کی ضرورت نہ ہوگی. تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھوٹ جانو گے؟ مجرموں کو ان کے چہروں سے پہچان لیا جائے گا، اور ان کی پیشانی اور دونوں پاؤں پکڑ کر جہنم میں جھونک دیا جائے گا. اے تم دونوں، یہ تو بتاؤ کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ یہی وہ جہنم ہے جسے گناہگار لوگ جھٹلاتے تھے. جہنم میں ابلتے کھولتے گرم پانی کے لاوے میں ان کو پھیرے لگانے پڑیں گے. تو پھر تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھوٹ ثابت کر سکو گے؟ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان
فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. جو کوئی بھی اپنے رب کے حضور کھڑا ہونے سے ڈر گیا اس کے لیے دو باغ ہیں. یہ نعمت ہے تمہارے رب کی, اب بتاؤ کہ کس نعمت کی تکذیب کرو گے. دونوں باغوں میں پھلدار درخت ہوں گے. یہ نعمت ہے تمہارے رب کی, تم کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے. اس میں دو چشمے جوش مارتے ہوئے بہتے ہوں گے. اپنے رب کی نعمت میں سے تم کس کس کو جھٹلاتے رہو گے. اس میں ہر میوے کے دو دو جوڑے ہوں گے. پھر تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. تکیہ لگائے ایسے فرش پر ہوں گے جس کا استر اطلس کا ہوگا, اور دو باغوں کے میوے جھکے ہوئے قریب آتے ہی رہیں گے. پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے. اس میں نیچی نگاہ رکھنے والیاں ہوں گی. اہل جنت سے پہلے ان کو کسی انسان یا جنات کا ہاتھ بھی نہ لگا ہوگا. اب تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. حوریں ایسی ہوں گی گویا وہ یاقوت اور مرجان ہیں. تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. احسان کا بدلہ احسان کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے. اب تم بتا دو کہ اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. ان دو باغوں کے علاوہ دو باغ اور بھی ہیں. تمہارے رب کی کون سی ایسی نعمت ہے جسے تم جھٹلا سکو گے. دونوں باغ خوب گھنے ہوں گے. تمہارے رب کی اتنی بھرپور نعمتیں ہیں, بتاؤ کس کو جھٹلا سکو گے. دونوں باغوں میں دو چشمے مارے جوش کے ابلتے ہوں گے. پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے. دونوں باغوں میں میوے ہی میوے اور کھجور اور انار ہوں گے. بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کا انکار کر سکو گے. اس میں نیک سیرت اور حسین حوریں ہوں گی. تو تم اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھوٹ بتا سکو گے. حوریں خیموں میں بیٹھی اہل جنت کے انتظار میں ہوں گی. بتاؤ تم اپنے رب کی اس نعمت کو بھی سچ نہ جانو گے. ان کو اہل جنت سے پہلے کسی انسان یا جنات نے چھوا بھی نہ ہوگا. بس پھر تم اپنے رب کی ایسی نعمت کا انکار کیسے کر سکتے ہو. تکیہ لگائے ہوں گے ایسے قالینوں پر جو سبز رنگ کے بہت ہی نفیس اور خوبصورتی سے بھرپور ہوں گے. اب تم ہی بتاؤ کہ اپنے رب کی ایسی بھرپور نعمتوں کو تم نے جھوٹ کیسے سمجھ لیا. نام تو بس اے نبی آپ کے رب کا ہے جو برکت جلال اور عظمت والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم ازواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم بلدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين
في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. جب ہو جانے والی ہو کر رہے گی اس کے ہو جانے میں کچھ بھی جھوٹ نہیں. کسی کو گرا دے گی, کسی کو اونچا مرتبہ دلائے گی. جب زمین کو ہلا دیا جائے گا تو وہ کانپنے لگے گی اور پہاڑوں کو چورا چورا کر دیا جائے گا. بس پھر پہاڑوں کی دھول اڑ جائے گی اور تم لوگ تین قسم کے گروہ بن جاؤ گے. ایک تو وہ ہوں گے جن کے سیدھے ہاتھ میں نامہ عمل دیا جائے گا, بہت اچھے رہے یہ لوگ. اور دوسرے وہ ہوں گے جن کے بائیں ہاتھ میں ان کا نامہ عمل دیا گیا ہوگا, یہ لوگ عذاب میں ہوں گے. اور تیسری جماعت ان کی ہوگی جو نیکی کی دوڑ میں آگے بڑھ گئے, بس یہ لوگ اللہ کے مقرب بندے ہوں گے, جنتوں میں نعمت پر نعمت پا رہے ہوں گے. اول کے لوگوں میں ان کی تعداد بہت ہوگی, پچھلے لوگوں میں ان کی تعداد تھوڑی ہوگی. سونے کی ڈوری سے گتھے ہوئے تختوں پر آمنے سامنے تکیہ لگائے شان سے بیٹھے ہوں گے. ہمیشہ ایک ہی عمر کے لڑکے ان کی خدمت کے لیے چلت پھرت میں مشغول ہوں گے. لوٹے جگ اور آفتابے اور بہتی ہوئی شراب کے بھرے ہوئے جام لیے پھرتے ہوں گے, جس کے پینے سے درد سر کبھی نہ ہوگا اور بکواس بھی نہ کریں گے. اور کھانے کے لیے ایسے ایسے میوے جو ان کے دل پسند ہوں, اور پرندوں کا گوشت جتنا ان کا جی چاہے, اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں حفاظت میں رکھے ہوئے موتیوں جیسی. یہ جزائے خیر ہے ان کے نیک عمل کی. وہاں ان کو کبھی بیہودہ اور بری بات سننے کو نہ ملے گی. البتہ آپس میں ایک دوسرے کو سلام پر سلام کہتے ہوں گے, اور دہنے والوں کو بھی خوب اچھی راحت ہے. لذت والی بے خار بیریاں, کیلوں کے جھنڈ اور گھنی چھاؤں کے لمبے لمبے سائے, بہتے پانی کے جھرنے اور بہت سے میوے, اور میوے کبھی ختم نہ ہوں گے اور کوئی روک ٹوک نہیں. عالی شان بچھایت ہم نے ان حوروں کی پیدائش میں ایک خاص اٹھان رکھی ہے. ہم نے انہیں کنواریاں بنا دیا, محبت کرنے والیاں ہم عمر ہوں گی. یہ سب ان کے لیے جن کا نام عمل دہنے ہاتھ میں دیا گیا ہوگا. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوْ آبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ ثُمَّ إِنَّكُمْ أَيُّهَا الضَّالُّونَ الْمُكَذِّبُونَ لَآكِلُونَ مِنْ شَجَرٍ مِنْ زَقُّومٍ فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ فَشَارِبُونَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَمِيمِ فَشَارِبُونَ شُرْبَ الْهِيمِ هَذَا نُزُلُهُمْ يَوْمَ الدِّينِ نَحْنُ خَلَقْنَاكُمْ فَلَوْلَا تُصَدِّقُونَ أَفَرَأَيْتُم مَّا تُمْنُونَ أَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ أَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. ان کی بڑی اکثریت اگلے لوگوں کی ہوگی اور پچھلے لوگوں میں سے بھی ان کی بڑی تعداد ہوگی اور جن کے بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال ملا ہوگا ان کا بہت برا حال ہوگا. تیز آنچ اور کھولتے پانی میں ہوں گے, گرم سیاہ دھوئیں کی چھاؤں میں. اس چھاؤں میں نہ ٹھنڈک ہوگی نہ راحت. اس سے پہلے یہ لوگ بہت خوشحال تھے, بڑے زبردست گناہوں پر بھی اصرار کرتے تھے اور کہتے تھے جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیاں ہو جائیں گے تب کیا پھر ہم کو اٹھایا جائے گا اور کیا ہمارے اگلے باپ دادے. آپ کہہ دو بے شک پہلے پچھلے سب کو اٹھایا جائے گا ایک خاص دن جس کا وقت صرف ہم کو معلوم ہے, سب کو جمع کر دیا جائے گا. اے وہ لوگوں جو بہک رہے ہو اور جھٹلاتے بھی ہو تمہارا برا حال ہوگا. زقوم کا درخت تم کو کھانا ہوگا, پھر اس کو پیٹ بھر کھانا ہوگا, پھر اس کے کھانے پر گرم کھولتا ہوا پانی پینا ہوگا. بس یہ پینا اس طرح ہوگا جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیں. ان کے لیے انصاف کے دن یہ مہمانی ہوگی. تم کو تو ہم نے پیدا کیا تھا, پھر تم نے ہماری بات کو سچ کیوں نہ جانا؟ کیا تم نے نہ دیکھا جو منی تم ٹپکاتے ہو؟ کیا تم اسے پیدا کرتے ہو یا ہم پیدا کرتے ہیں؟ ہم نے تمہاری تقدیر میں موت لکھ دی ہے اور ہم کچھ عاجز نہیں ہیں کہ بدل ڈالیں دوسروں کو تمہاری جگہ اور تمہاری شکل ایسی بنا ڈالیں کہ تم خود بھی اپنے آپ کو پہچان نہ سکو. پہلی بار کی پیدائش تو تم جان چکے تھے, تب تم نے اس سے عبرت و نصیحت کیوں نہ پکڑی؟ بھلا اپنی کھیتیاں ہی دیکھ لو, جو کچھ تم بوتے ہو کیا تم اس بیج کو اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ اگر ہم چاہیں تو اس کھیتی کی پیداوار کو چورا چورا کر ڈالیں تو پھر تم باتیں بناتے ہاتھ ملتے ہی رہ جاؤ. پھر یہ کہو گے کہ ہم پر جرمانہ ڈال دیا گیا, بلکہ یہ بھی کہو گے کہ ہم تو بالکل ہی بد نصیب ہو گئے. بھلا دیکھو تو اس پانی کو جو تم پیتے ہو, کہ بدلیوں سے تم نے اسے اتارا ہے یا ہم اتارتے ہیں؟ اگر ہم چاہیں تو اس پانی کو کڑوا کھارا کر ڈالیں. آخر تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ تم نے اس آگ پر غور کر لیا ہوتا جو تم سلگاتے ہو. جلنے کے کام آنے والے ان درختوں کو تم نے پیدا کیا یا ہم پیدا کرتے ہیں؟ ہم نے اس آگ کو یادگار نشانی بنایا ہے اور مسافروں کے لیے اس میں فائدے رکھ دیے ہیں. بس تو آپ اپنے رب کا نام لے کر اس کی تسبیح بیان کرو جو بڑی عظمت والا ہے. فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظيم انه لقران كريم في كتاب مكنون لا يمسه الا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين
وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينَ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. میں تاروں کے ڈوبنے کی جگہ کی قسم گواہی کے لیے پیش کرتا ہوں، اگر تم جانو تو اس گواہی کا پیش کرنا بہت بڑی بات ہے کہ بے شک یہ قرآن بڑی کرامت والا ہے جو ایک ایسی مرکزی کتاب میں محفوظ ہے کہ پاک صاف ہی اسے چھو سکتے ہیں. یہ تنزیل ہے تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے. کیا تم اس پیغام کو معمولی بات سمجھتے ہو؟ ہماری بات کو جھٹلانے کے کام کو تم نے اپنی غذا بنا لی ہے. کیا حال بنے گا تمہارا جب تمہاری جان حلق میں اٹک جائے گی اور اس وقت تمہاری آنکھیں پھٹی رہ جاتی ہیں؟ اس وقت تم سے بھی زیادہ مرنے والے کے قریب ہم ہوتے ہیں، لیکن تم دیکھ نہیں سکتے. تمہارے خیال میں اگر تم کو نیکی بدی کا بدلہ نہیں پانا ہے تو اگر تم سچے ہو تو موت کو واپس کیوں نہیں دھکیل دیتے؟ پھر اگر مرنے والا مقرب لوگوں میں سے ہے تو اس کے لیے راحت اور خوشبودار ماحول اور نعمت سے بھرپور جنت موجود ہے، اور اگر وہ ان لوگوں میں سے ہوگا جن کا نامہ عمل ان کے داہنے ہاتھ میں ملنا ہے تو اسے موت کے وقت کہا جائے گا کہ تجھ پر سلام ہو، سیدھے ہاتھ میں نامہ عمل پانے والوں میں ہو گیا. اور اگر مرنے والا جھٹلانے والوں اور گمراہ لوگوں میں کا ہوگا تو اس کی مہمانی کھولتے پانی سے ہوگی اور آگ کے ڈھیروں میں اسے بند کیا جائے گا. یہ سب باتیں سچ سچ ہیں اور یقینی ہیں. بس آپ تو اپنے رب کے نام کی تسبیح بیان کرو جو بڑا عظیم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم له ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدیر هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. آسمانوں اور زمین میں جو کوئی ہے اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے اور وہی غالب اور حکمت والا ہے. آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب کا سب اسی کا ہے. زندگی بھی وہی دیتا ہے اور موت بھی وہی دیتا ہے، اور وہی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. سب سے اول وہی تھا اور سب سے آخر وہی رہے گا. ظاہر و باطن میں اسی کا جلوہ ہے اور وہ ہر چیز کا مکمل علم رکھتا ہے. وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دن میں پیدا فرما دیا، پھر عرش پر اسی کا راج ہمیشہ کے لیے چھایا ہوا ہے. زمین میں جو چیز داخل ہوتی ہے اور جو کچھ زمین سے خارج ہوتا ہے
اور جو کچھ آسمان سے نازل ہوتا ہے اور جو چیز آسمان میں چڑھتی ہے سب کچھ وہ جانتا ہے، اور جہاں کہیں تم ہوتے ہو اللہ تمہارے ساتھ ساتھ ہے، اور تمہارے ہر کام کو اللہ خوب دیکھ رہا ہے۔ آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اسی اکیلے کی ہے، اس سب کام اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ وہ رات کو دن میں داخل فرماتا ہے اور دن کو رات میں داخل فرماتا ہے، اور وہ تو سینوں کے بھید بھی خوب خوب جانتا ہے۔ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ، اور اس مال میں سے راہ خدا میں خرچ کیے جاؤ جس میں اس نے تم کو پہلوں کا جانشین بنا دیا۔ جو لوگ تم میں سے ایمان میں آ گئے اور اللہ کی راہ میں خرچ کیا ان کے لیے بڑا اجر ہے، اور تم کو اللہ پر ایمان لانے میں اب کیا رکاوٹ ہو سکتی ہے جبکہ رسول تم کو برابر دعوت دیے جا رہے ہیں کہ اپنے رب پر ایمان لاؤ، اور ازل میں تم سے اس کا قول و قرار بھی لیا جا چکا ہے۔ اگر تم واقعی ایمان والے ہو تو اپنے قول میں سچے رہو۔ وہی ہے جو اپنے بندے پر صاف صاف آیتیں نازل فرما رہا ہے تاکہ تم کو اندھیاریوں سے نکال کر نور کی طرف لے آوے، اور بے شک اللہ تعالیٰ تم پر شفقت اور رحم فرمانے والا ہے۔ اور یہ تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے جبکہ آسمانوں اور زمین کی میراث اللہ ہی کے لیے باقی رہ جاتی ہے۔ فتح مکہ سے پہلے جس کسی نے خرچ کیا اور لڑائی میں حصہ لیا تم میں سے کوئی دوسرا ان کے برابر کا نہیں ہو سکتا۔ ان کے لیے اللہ کے نزدیک بڑے بڑے درجے ہیں ان لوگوں کے مقابلے میں جنہوں نے بعد میں اللہ کی راہ میں مال خرچ کیا اور لڑائی میں شامل ہوئے۔ نیک جزا کا وعدہ تو اللہ نے ہر ایک کے لیے کر رکھا ہے، اور تم جو بھی کام کرتے ہو اللہ کو اس کی پوری خبر ہے۔ من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم ایسا کون ہے جو اپنے بہترین مال میں سے اللہ کو قرض دے پھر اللہ تعالیٰ اس کو دگنا اور کئی گنا کر دے، اور ایسے شخص کے لیے بہت عزت والا اجر ہے۔ اے نبی، آپ اس دن دیکھو گے ایمان والے مردوں کو اور ایمان والی عورتوں کو کہ ان کے سامنے آگے آگے اور دہنی جانب نور تیزی سے پھیل رہا ہوگا۔ انہیں خوشخبری سنا دی جائے گی
کہ بشارت ہو تم کو آج کے دن ایسی صدا بہار جنتوں کی جن کے نیچے نہریں چلتی ہیں، ہمیشہ ہمیشہ کو رہو گے، اور یہ بہت زبردست کامیابی ہے۔ جس دن منافق مرد اور منافق عورتیں ایمان والوں سے کہیں گے، ذرا ہمارا انتظار کرو کہ ہم بھی تمہارے نور سے روشنی حاصل کر لیں، جواب میں کہا جائے گا کہ پیچھے واپس پلٹ جاؤ، وہاں روشنی تلاش کرو، بس ان دونوں گروہوں کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی جائے گی جس میں دروازہ ہوگا، اس کے اندر کی جانب تو رحمت ہی رحمت ہوگی اور دیوار کے باہر کی طرف سامنے عذاب ظاہر ہو چکا ہوگا۔ منافق لوگ دہاڑے مار کر انہیں آواز دیں گے کہ کیا دنیا میں ہم تمہارے ساتھ نہ تھے؟ ایمان والے جواب دیں گے کیوں نہیں، لیکن تم نے اپنے آپ کو فتنوں میں ڈالا، ہماری ناکامی کا تمہیں بہت انتظار تھا اور تم شک میں پڑے رہے، اور تم کو آرزوؤں کے چکر نے دھوکے میں ڈالے رکھا یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ گیا، اور فریب دینے والے نے اللہ کے بارے میں تم کو فریب میں ڈال دیا۔ بس آج عذاب سے چھوٹنے کے لیے تم سے اور کافروں سے کوئی فدیہ قبول نہ کیا جائے گا، تم سب کا ٹھکانہ آگ ہی آگ ہے، یہی جگہ تمہارے لائق ہے، اور دنیا سے لوٹنے کے بعد اب اسی بری جگہ میں تم کو رہنا ہے۔ کہ ایمان والوں کے لیے ابھی تک وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کے ذکر کی طرف اور اللہ نے جو سچا نصیحت نامہ نازل فرمایا ہے اس کی طرف ان کے دل جھک جائیں، اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جن کو ان سے پہلے کتابیں دی گئی تھیں، پھر ان پر جب لمبی مدت گزر گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے اور ان کی بڑی اکثریت نافرمان ہو گئی۔ اور جان لو کہ زمین کو مردہ ہو جانے کے بعد اللہ ہی زندہ فرماتا ہے، ہم نے تمہارے لیے کھول کر صاف صاف نشانیاں بیان کر دیں تاکہ تم عقل سے کام لو، بے شک صدقہ کرنے والے اور صدقہ کرنے والیاں اور اللہ کو اچھا قرض دینے والوں کا مال دگنا کر دیا جائے گا، اور ان کے لیے بہت ہی اکرام اور عزت والا اجر ہے۔ اور جو لوگ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے، یہ لوگ اللہ کے دربار میں صدیق اور شہید ہیں، ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس موجود ہے اور ان کے لیے نور ہے۔ اور جو لوگ کافر ہوئے اور ہماری آیات کو جھٹلاتے رہے، یہ لوگ آگ کے ڈھیر میں بند کیے جائیں گے۔ اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيد فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز جان لو کہ دنیا کی زندگی کھیل تماشے کی طرح غفلت میں ڈالنے والی، زینت دکھاوا اور ایک دوسرے پر فخر جتانا اور مال و اولاد میں زیادتی چاہنا ہے۔ جیسے بارش کی حالت میں کسانوں کو فصل بہار میں عجیب خوشی ہوتی ہے،
پھر جب کھیتی سوکھ جاتی ہے تو تم دیکھتے ہو کہ پیلی پڑ کر زرد رنگ میں بدل جاتی ہے اور چورا چورا ہو جاتی ہے، اور آخرت میں سخت عذاب بھی ہے، اور اللہ کی طرف سے مغفرت اور اس کی رضا بھی ملنے والی ہے، جبکہ دنیا کی زندگی دھوکہ اور فریب میں پڑنے کے سوا اور کیا ہے؟ اپنے رب کی مغفرت اور جنت کی طرف دوڑ کر چلو، جس کی لمبائی اور چوڑائی زمین و آسمان کی طرح ہیں، تیار کر دی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر۔ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہے عطا فرماتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ جو بھی مصیبت چاہے زمین پر یا خود تم پر آ پڑے، ہم ہی اس مصیبت کو وجود میں لاتے ہیں جو نازل ہونے کے پہلے کتاب میں لکھی ہوئی ہے۔ بے شک یہ سب اللہ کے لیے آسان کام ہے، تاکہ جو چیز تمہارے ہاتھ سے نکل جاتی ہے اس پر افسوس نہ کرو، اور اللہ جو کچھ تم کو دیوے اس پر اتراؤ نہیں۔ اللہ کسی بھی اترانے والے، بڑائی ہانکنے والے سے محبت نہیں فرماتا۔ جو لوگ بخیل بنے ہوئے ہیں اور لوگوں کو بھی کنجوسی کی تعلیم دیتے ہیں، وہ ٹھیک نہیں کر رہے ہیں۔ جس نے حق بات سے منہ پھیر لیا تو اللہ کو کسی کی کیا پرواہ ہے، وہ تو تمام خوبیوں والا ہے۔ بے شک ہم نے اپنے رسولوں کو نشانیاں دے کر بھیجا، اور ان کے ساتھ ہم نے کتاب اور میزان نازل فرمائی، تاکہ انسان انصاف پر قائم ہو جائیں، اور لوہا بھی ہم نے اتارا ہے جس سے لڑائی کا جنگی سامان بنتا ہے، اور انسانوں کے لیے اس سے اور بھی بہت سے نفع کی چیزیں تیار ہوتی ہیں، تاکہ اللہ اپنے علم سے ظاہر فرما دے کہ بن دیکھے اللہ اور اس کے رسولوں کی نصرت کے لیے کون اٹھتا ہے۔ بے شک اللہ قوی اور زور آور غالب ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم۔ نوح اور ابراہیم کو رسول بنا کر ہم نے بھیجا تھا، اور ان دونوں کی اولاد میں ہم نے نبوت اور کتاب کے علم کو جاری رکھا۔ ان کی اولاد میں ہدایت پر چلنے والے بھی ہوئے، اور بہت سے لوگ ان میں نافرمان بھی ہو گئے۔ اس کے بعد بھی ہم نے اپنے رسولوں کے بھیجنے کا سلسلہ جاری رکھا، اور بعد میں عیسیٰ ابن مریم کو بھی رسول بنا کر بھیجا۔ ہم نے عیسیٰ کو انجیل عطا فرمائی تھی، اور اس کی اتباع کرنے والوں کے دلوں کو ہم نے نرمی اور رحمت سے بھر دیا۔ اور یہ جو رہبانیت کی بدعت انہوں نے جاری کی ہے، تو ہم نے انہیں اس کا حکم نہیں دیا تھا، مگر انہوں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے درویشی اور فقیری کی زندگی اپنے دل سے اختیار کی، مگر اس کی نگہبانی اور رعایت نہیں کر سکے جیسا اس کا حق تھا۔ پھر ان میں جو ایمان والے تھے، ان کو تو ہم نے ان کا اجر دے دیا، لیکن ان کی اکثریت نافرمان ہو گئی۔ اے ایمان والو، تم اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ، اللہ تم کو اپنی رحمت سے دگنا اجر عطا فرمائے گا، اور تم کو نور عطا فرمائے گا، اس کی روشنی میں تم کو چلتے جانا ہے، اور تمہارے گناہوں کو بھی وہ معاف فرما دے گا۔ اللہ تو واقعی بڑا بخشش فرمانے والا اور رحیم ہے۔
پہلے کتاب پا کر بھی جو لوگ بگڑ چکے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے فضل پر ان کی ٹھیکیداری ہے، ایسا ہرگز نہیں، بلکہ سچی بات یہ ہے کہ اللہ کا فضل اللہ ہی کے اختیار میں ہے، جسے چاہتا ہے اپنا فضل عطا فرماتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ وآخر